والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أن أغناهم الله ورسوله من فضله. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. سچا ہمارا مالک اور سچا ہمارا خالق، کہ سوا اس واحد یکتا کی کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور سچے اس کے پیارے حبیب آپ کے اور میرے آقا و مولا حضرت سیدنا و مولانا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جن کے ذکر کی اس خوبصورت محفل میں میں اور آپ حاضر ہیں. الحمدللہ، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے ذکر کی خوبصورت محفل ہے جس کا انعقاد قبلہ حاجی صاحب کے ایک عظیم معاون، ہمارے بہت ہی پیارے بھائی عامر فیاضی صاحب، ان کی نانی اور جناب سہیل شمس صاحب کی والدہ کے بھی اصال ثواب کی خاطر اس محفل کا انعقاد کیا گیا. جو میں ذکر مصطفیٰ علیہ السلام کروں گا، جو میرے بعد ہوگا، جو مجھ سے پہلے ہوا، اللہ تعالیٰ اس ذکر کے صدقے حضور علیہ السلام کے صدقے دونوں کے درجات کو بلند فرمائے اور ان کی مغفرت فرمائے. الحمدللہ، میرے مرشد کامل، میرے پیر طریقت اس بزم محبت کی صدارت فرما رہے ہیں، اور آپ کے ساتھ میرے محسن، ہمارے بزرگ، ہم سب کے لیے نہایت ہی قابل احترام، جو اس وقت دین اسلام کی اور فروغ عشق رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مثالی بلکہ بے مثال خدمت ادا کر رہے ہیں، جناب حاجی عبد الرؤف صاحب، اللہ تعالیٰ ان کو بھی عمر دراز میں خیر عطا فرمائے. جتنے احباب تشریف فرما ہیں، اللہ کریم سب کا یہاں آنا قبول فرمائے. میں نے تھوڑی دیر آقا علیہ السلام کا ذکر کرنا ہے، اب احباب کا ذوق بھی مجھے ساتھ اس انداز میں درکار ہوگا کہ آپ بھی ذکر مصطفیٰ میں میرے ساتھ ملے رہے ہیں. آپ نے بھی ذکر مصطفیٰ کو ذوق سے سننا ہے، کیونکہ جب حضور علیہ السلام کا ذکر آئے تو حضور علیہ السلام کے غلام ویسے ہی جھوم اٹھتے ہیں، ویسے ہی جھوم اٹھتے ہیں. یاد رکھیے گا، جو آیت میں نے تلاوت کی اس سے آنے سے پہلے یہ بتاتا چلوں، حضور علیہ السلام مختار کل ہیں، جس کو جو ملا دروازہ مصطفیٰ سے ملا. آپ سب کا اس بات پر ایمان ہے نا؟ ذرا ایک بار ہاتھ اٹھا کے بتاؤ، کس کس کا یہ ایمان ہے کہ جس کو جو ملتا ہے حضور کے خوان کرم سے ملتا ہے، جس کو جو ملا میرے مصطفیٰ کے دست کرم سے ملا، جس کو جو مل رہا ہے دروازہ مصطفیٰ سے مل رہا ہے، اور قیامت تک خدا کی خدائی اگر پلے گی تو دروازہ مصطفیٰ سے پلے گی، دروازہ مصطفیٰ سے پلے گی. اور یاد رکھنا، ہم جو رسول اللہ کے دروازہ کرم پہ حاضر ہوتے ہیں، رسول اللہ کی بارگاہ میں جھولی پھیلاتے ہیں، رسول اللہ سے کرم کا سوال کرتے ہیں، یہ ہم نے کوئی عشق کے نام پہ نیا بازار گرم نہیں کیا، بلکہ وہی رب ہے جس نے آپ کو ہم تن کرم بنایا، ہمیں بھیک مانگنے کو آپ کا آستاں بتایا. تجھے حمد ہے خدایا، تجھے حمد ہے خدایا. ہم جو رسول اللہ کی بارگاہ سے حضور کے دروازے سے بھیک مانگتے ہیں، ہمیں یہ رستہ اللہ نے بتایا ہے، ہمیں یہ رستہ اللہ نے بتایا ہے. اس آیت سے پہلے اگر سورہ حشر کی آیت نمبر 7 کو ہی دیکھا جائے، اللہ کریم ارشاد فرماتا ہے، جو میرے حبیب علیہ السلام دیں وہ لے لو، اور جس سے یہ روک دیں اس سے رک جاؤ. امام فخر الدین رازی کہتے ہیں کہ یہاں عام عموم کے لیے ہے، یہاں ہر عطا حضور کی اس میں شامل ہے. اس سے مراد صرف مال غنیمت نہیں ہے، اس سے مراد صرف علم نہیں ہے، اس سے مراد صرف شریعت کے احکام نہیں ہے، یہ عموم کے لیے ہے. اس میں
ہر عطا شامل ہے تو پتا چلا اگر یہ عموم کے لیے ہے تو میں تو اس کو یوں سمجھا ہوں, اللہ فرما رہا ہے جب چاہیے ہو ہو جو چاہیے ہو دروازہ مصطفیٰ پہ جانا, وہاں جھولی پھیلاؤ نا پھر جو رسول اللہ دے رہے حاجت ہو میرے حبیب کے دروازے پہ پہنچ جانا, میرے حبیب کے دروازے پہ پہنچ جانا. بھائی یہ دروازہ ہی ایسا ہے, کیا خوب کہا مولانا احمد رضا خان رحمت اللہ علیہ نے, مانگیں گے مانگے جائیں گے منہ مانگی پائیں گے سرکار میں نہ لا ہے. یہ دروازہ ہی ایسا ہے جہاں سے سب کچھ ملتا ہے. اللہ نے ہمیں فرمایا, ذرا اس کے کلام کی شان کو دیکھو, سورہ حشر نے ہمیں فرمایا جو میرے وہ لے لو, ہمیں رستہ بتایا کہ جب کرم کی بھیک چاہیے ہو آمینہ کے لال کے دروازے پہ پہنچ جانا, جب کرم کی خیرات چاہیے ہو سیدہ فاطمہ کے بابا کے دروازے پہ پہنچ جانا, ان کے خوان کرم سے ٹکڑے مانگنا جو وہ دے وہ لے لینا. ہمیں رستہ بتایا سورہ حشر میں کہ جب بھی کچھ چاہیے ہو تو میرے حبیب کے دروازے پہ پہنچ جانا, اور پھر سورہ الدہا میں اپنے حبیب سے ارشاد فرمایا میرے حبیب علیہ السلام سواریوں کو آپ کا دروازہ میں نے دکھایا ہے, اپنے بندوں کو بھیک مانگنے کے لیے آپ کا دروازہ میں نے دکھایا ہے, اب آپ کا دروازوں پہ تا صبح قیامت آپ کا دروازے پہ سواریوں کی قطاریں لگی رہیں گی. وہ مسائل فلا تنہر, آپ کبھی کسی سائل کو اپنے دروازے سے خالی نہ موڑنا, آپ کبھی کسی سائل کو اپنے دروازے سے خالی نہ موڑنا. یہی وجہ ہے یہ بدر میرے مصطفیٰ کا دروازہ ہے. حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں, بخاری میں موجود ہے, حضرت جابر کہتے ہیں میں نے جتنا عرصہ رسول اللہ کی بارگاہ میں گزارا میں نے کوئی چیز ایسی نہیں دیکھی جو حضور کے پاس نہ ہو, کوئی چیز ایسی نہیں دیکھی جو رسول اللہ کے پاس نہیں ہے. جب جس نے جو مانگا رسول اللہ نے عطا فرما دیا, جب جس نے جو کہا حضور نے کر کے دکھا دیا, کہا کوئی چیز ایسی نہیں ہے جو حضور کے پاس نہ ہو. ہاں لیکن ایک چیز ہے جو میں نے مصطفیٰ کے پاس نہیں دیکھی, جو میں نے رسول اللہ کے دربار میں نہیں دیکھی. پوچھنے والوں نے پوچھا جابر یہ کون سی چیز ہے جو مصطفیٰ کے پاس نہیں ہے, جابر نے کہا ایک لفظ نہیں ہے تو مصطفیٰ کسی کو نہیں کہتے, باقی جو مصطفیٰ سے مانگے حضور سب کچھ عطا فرماتے ہیں. باقی جب جس نے جو مصطفیٰ سے مانگا حضور نے اس کو عطا فرمایا, رسول اللہ نے اس کو عطا فرمایا, رسول اللہ سے جب جس نے جو مانگا آقا علیہ السلام نے اس کو عطا فرمایا, جب جس نے جو مانگا آقا نے اس کو عطا فرمایا. خصائص صدقہ میں بھی موجود ہے, مواہب میں امام قسطلانی نے نقل کیا ہے, امام ابو نعیم بھی اس کو نقل کرتے ہیں, حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس میں راوی ہیں. حضور علیہ السلام کی والدہ واجدہ اللہ اکبر, کیا شان ہے حضور کی ماں کی, کیا شان ہے حضور کی ماں کی. صدیق اسماعیل صاحب امام ابن عابدین حنفی شامی کہتے ہیں, بات میں نے صرف ان کا حوالہ دینا ہے لیکن ایک بات ان کی شان میں بھی کر دو, فیاضی صاحب کی نانی کا ختم ہے, کیا پتا حضور کی والدہ کا ذکر آئے, ذکر سے ملک ہو جائے باقی ہم سب کا بھی بیڑا پار ہو جائے. ایک بات حضور کی ماں کی شان میں کرنا چاہتا ہوں, آپ پہلے ذوق کو آپ میں سے اگر کوئی ہے تو ان کی نظر کر دو گا. امام ابن عابدین حنفی شامی کہتے ہیں, امام ابن میرے شیخ کامل تو رونق افروز, میں نے آپ کو کہہ رہا ہوں مجمع میں اگر کوئی قابل ذوق ہوئے تو وہ قبول کر لینا. امام ابن عابدین حنفی شامی کہتے ہیں کہ وہ مچھلی جس کے پیٹ میں یونس کچھ عرصہ رہے اس کا مقام عرش سے افضل ہے, جس مچھلی کے پیٹ میں یونس رہے ابن عابدین حنفی شامی کہتے ہیں تو اس کا مقام عرش سے افضل ہے. بیاضی صاحب میں سوال کرنا چاہتا ہوں, جس مچھلی کے پیٹ میں یونس رہے وہ عرش سے افضل ہے, جس عاملہ کے پیٹ میں اللہ کا حبیب رہا اس کا عالم کیا ہوگا, اس کا عالم کیا ہوگا. ایمان پر بات کی بات ہے, خدا کی قسم ان کی شان ہی ایسی ہے, ان کی شان ہی ایسی ہے کہ ان کے دربار میں بڑے بڑوں کے سر ہوگا, ان کے مقام کا عالم کیا ہوگا. اللہ اکبر, حضرت سیدہ طیبہ طاہرہ عابدہ زاہدہ ماجدہ مؤمنہ, حضرت سیدہ آمنہ سلام علیہا فرماتی ہیں, حضرت آمنہ فرماتی ہیں جب حضور کی ولادت ہوئی تو میں نے اپنے کانوں سے سنا ایک ندا دینے والا ندا دے رہا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ جو تشریف لائے ہیں یہ تمام خلقت کی چابیاں اپنے ساتھ لے کر آئے ہیں, یہ خلقت کے تمام خزانوں کی چابیاں
چابیاں اپنے ساتھ لے کر آئے ہیں, اور اللہ نے نصرت کی بھی تمام چابیوں کو ان کے ساتھ خاص کروا دیا ہے کہ جب چاہے, جہاں چاہے, جس سے چاہے, جتنی چاہے وہاں مدد فرما سکتے ہیں, وہاں مدد فرما سکتے ہیں. اور پھر اسے جدا فرماتی ہے کہ میں نے اپنے کانوں سے سنا ایک ندا دینے والا کہہ رہا تھا, یہ الفاظ موجود ہیں, ایک ندا دینے والا ندا دے رہا تھا, واہ واہ وہ آنے والوں تو کس شان سے آیا ہے, اللہ نے تجھے ساری خدائی پر اختیار عطا فرما دیا ہے, ساری مخلوق پر تیرا قبضہ ہے, خدا کی ساری خدائی میں کوئی شے ایسی نہیں ہے جو تیرے قبضے سے باہر ہو, تجھے گویا کہ خدا نے ساری خدائی کا سلطان بنا کے بھیجا, ساری خدائی کا سلطان بنا کے بھیجا ہے. یہی وجہ ہے بخاری میں موجود ہے, حضرت رسول اللہ ارشاد فرماتے ہیں, اللہ معطی وانا قاسم, دینے والا رب ہے اور تقسیم کروانے والا میں ہوں. خود نہیں فرمایا اللہ معطی وانا قاسم, عطا فرمانے والا وہ ہے, تقسیم کرنے والا میں ہوں. اب اگر جاننا ہو یہ کس چیز کے قاسم ہے تو حدیث کا پہلا لفظ دیکھنا ہوگا, اللہ معطی وانا قاسم, پتا چلا جو رب دیتا ہے وہ امینہ کے لال کے دست کرم سے دیتا ہے, دست کرم سے دیتا ہے. یا رسول اللہ آپ کس کو دیتے ہیں؟ فرمایا اللہ معطی وانا قاسم, جس جس کو دم دیتا ہے وہ رسول اللہ کے دست کرم سے دیتا ہے. رسول اللہ آپ کب سے دیتے ہیں؟ کہا اللہ معطی وانا قاسم, جب سے وہ دیتا ہے تقسیم میں ہی کرتا ہوں. یا رسول اللہ کب تک دو گے؟ اللہ معطی وانا قاسم, جب تک وہ دیتا رہے گا تب تک میں تقسیم کروں. تو وہ بھی دروازہ مصطفیٰ میں آنا پڑے گا, مصطفیٰ تقسیم کریں گے. اگر اولاد چاہیے, ہمارا عقیدہ یہ ہے اصل خزانے اللہ کے ہیں, خالق اللہ ہے, لیکن کیوں نہ تقسیم مصطفیٰ نے کرنا ہے تو مجھے کہنے دو. اگر رزق چاہیے تب بھی دروازہ مصطفیٰ پہ آ جاؤ, اگر نعمت چاہیے تب بھی دروازہ مصطفیٰ پہ آ جاؤ, اگر رحمت چاہیے تب بھی دروازہ مصطفیٰ پہ آ جاؤ, اگر اولاد چاہیے تب بھی دروازہ مصطفیٰ پہ آ جاؤ, اگر دنیا چاہیے تب بھی دروازہ مصطفیٰ پہ آ جاؤ, اگر جنت چاہیے تب بھی دروازہ مصطفیٰ پہ آ جاؤ, اگر خدا چاہیے تب بھی دروازہ مصطفیٰ پہ آ جاؤ. Hey!
اللہ نے کہا انہیں جیسے اللہ
کرنا ہے اور اپنی جھولی کو پھیلانا ہے, جھولی کو پھیلا کے حضور کا مخاطب کر کے کرنا ہے کہ آپ جمع نہ کرے, آپ جمع تو کرے, آپ رو فر رہی ایک ہوتا عطا عطا آپ کروڑوں درود ایک ہوتا عطا عطا آپ کروڑوں درود کس کا بھیک چاہیے ادھر ہاتھ پھیلا کے کہے ایک ہوتا عطا عطا آپ کروڑوں درود ایک ہوتا عطا عطا آپ کروڑوں درود آتے ہو تو وہاں سے ہو
کھجورے ہیں اور کھجورے اتنی ہیں کہ اس میں سے تو کچھ کا بھی مال نہیں لوٹایا جا سکتا۔
اللہ اکبر، رسول اللہ نے فرمایا چلو جا کے ہمارے باغ میں چلتے ہیں، رسول اللہ باغ میں جا رہے ہیں اور ساتھ کون ہے؟ افضل البشر بعد الانبیاء، وہ جو نکھت گلزار مصطفیٰ ہے، وہ جو حاصل افکار مصطفیٰ ہے، وہ جو پشتہ دیدار مصطفیٰ ہے، وہ جو رونق دربار مصطفیٰ ہے، وہ جو زینت دربار مصطفیٰ ہے، وہ جو رونق بازار مصطفیٰ ہے، وہ جو حاصل افکار مصطفیٰ ہے، وہ جو افضل البشر بعد الانبیاء ہے، کون حضرت سیدنا صدیق اکبر، اللہ اکبر، جو سب صحابہ کا پیر و مرشد ہے، جو سب صحابہ کا پیر و مرشد ہے، جو خلیفہ اول ہے، جو خلیفہ اول ہے، وہ جس پر رسول اللہ نے اپنے مسلح سے کھڑا کھڑا ہے، اس بات کا چھوٹا نہ سمجھنا، اس بات کا توجہ بھی کرنا، رسول اللہ نے اپنے مسلح پہ کھڑا کیا، اللہ اکبر، جب شب معراج حضور علیہ السلام کی فضیلت اللہ نے تمام انبیاء میں دکھانی تھی نا، تمام انبیاء کو صفوں میں کھڑا کیا، میرے نبی کو امام بنایا، کہا دیکھ لو یہ سب نبیوں کے سب سے اونچے شان والا ہے، اسی طرح جب رسول اللہ نے سب صحابہ میں صدیق اکبر کی فضیلت بتانی تھی، سب کو صفوں میں کھڑا کیا، صدیق اکبر کو امام بنایا، کہا دیکھ لو جیسے میں سب نبیوں کا امام ہوں، جیسے سب صحابہ صدیق اکبر ساتھ ساتھ، اس بات کو میں نے بات کو ختم کرنا ہے، حضرت عمر فاروق کے ساتھ ساتھ حضرت جناب جبال میں جاتے ہیں، بخاری میں موجود ہے، میرے مصطفیٰ علیہ السلام سے جبال میں نظر ڈالتے ہیں، ہاتھوں کو اٹھاتے ہیں اور فرماتے ہیں جابر جس کا قد لوٹانا ہے لوٹا دے، حضرت جناب کہتے ہیں میں نے ایک کا لوٹایا، دوسرے کا لوٹایا، تیسرے کا لوٹایا، یہاں تک لمبی قطار ختم ہو گئی، میں نے سب کا مال لوٹا دیا لیکن میرا مال ختم نہ ہوا، کے پاس آیا یا رسول اللہ سب کا مال لوٹا دیا لیکن مال ختم نہ ہوا، حضور نے فرمایا جان لو میں اللہ کا سچا رسول، حضور نے فرمایا جان اس کی خبر ابو بکر عمر کو دو، حضرت جابر کہتے ہیں حضرت عمر فاروق حضرت صدیق اکبر کی بارگاہ میں اور میں نے جان کو یہ واقعہ سنایا، اس بات پہ اختتام، صدیق اکبر نے کہا جابر تجھے اب پتہ چلا جب رسول اللہ اپنے محل سے تیرے گھر کی جانب چلے تھے نا، تیرے باغ کی جانب چلے تھے، مجھے اسی وقت یقین ہو گیا تھا یہ چار بندے کیا ہیں، گویا کہ اگر رسول اللہ تجھے کہہ دے نا اپنے تھوڑا سا مال پوری دنیا میں بانٹ دے، پوری دنیا میں تجھے بانٹ دے، اللہ کریم ہم سب کو حضور کے قرآن کرم میں سے جھکڑے عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ جناب آنے فیاضی صاحب کی نانی کو اللہ مغفرت فرمائے، اور انہیں بھی بلندی درجات عطا فرمائے، ماشاءاللہ اللہ حاجی صاحب تشریف فرما ہے، اللہ تعالی حاجی صاحب کو عمر دراز میں خیر عطا فرمائے، عمر دراز عطا فرمائے، حاجی صاحب کو خوبصورت انداز میں دین اسلام کی خدمت کر رہے ہیں، جس خوبصورت انداز میں لوگوں کو عشق مصطفیٰ کے جام بھر بھر کا دلا دے رہے ہیں، اللہ تعالیٰ یہ سلسلہ جاری رکھے، حاجی صاحب کا اپنا خاص فضل و کرم فرمائے، سلمان گل صاحب بھی بڑے بڑے اچھے انداز میں بڑے خوبصورت چناؤ کر کے حاضر پیش کر کے اللہ تعالیٰ سلمان گل صاحب کا بھی عظیم عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ہم سب حامی و ناصر ہو، آخری جملہ بھی ہمارے شیخ فرما رہے ہیں کہ اس آیت میں ایک اور پیغام ہے، ایک منٹ میں آپ کو آگے بیان کر دیتا ہوں، اس آیت میں ایک یہ بھی پیغام ہے کہ جب اللہ نے فرمایا کہ میں دینے والا ہوں اور میرا رسول دینے والے ہیں، تو جیسے انسان کو ہر وقت اللہ کا شکر گزار ہونا چاہیے ویسے ہی اس کے رسول کا بھی شکر گزار ہونا چاہیے، بلکہ تفصیل میں نے دیکھ لیا کہ اس کی آیت میں تفصیلی سے لکھا ہے کہ حضرت امام ابو حنیفہ کہتے ہیں کہ پڑھ آر حضرت جعفر صادق کی بارگاہ میں، سب سب پڑھنے کے بعد حضرت جعفر صادق کی بارگاہ میں گئے، اس کی وجہ یہ ہے کسی کے اوپر جب قبولیت کا ٹپا لگتا ہے نا تو وہ اہل بیت کے پاس آنے لگتا ہے، حضرت جعفر صادق کی بارگاہ میں حاضر ہیں، تعلیم حاصل کر رہے ہیں اور تربیت حاصل کر رہے ہیں اور اہل بیت کا ٹپا لگا رہے ہیں،
اللہ اکبر. حضرت امام جعفر صادق نے کھانا کھایا اور دعا کی اور کہا یا اللہ یہ جو کھانا کھایا یہ تیری طرف سے تھا اور تیرے رسول کی طرف سے تھا, تو تیرا شکر اور تیرے رسول کا شکر. امام ابو حنیفہ کہتے ہیں میں نے اپنے استاد سے سوال کیا, حضور تو آپ نے اللہ کے شکر کے ساتھ رسول اللہ کا شکر کیا, یہ ذرا سمجھائے. اللہ اکبر. وہ کہتے ہیں میرے استاد نے جواب دیا نعمان تم نے یہ آیت نہیں پڑھی ان احناہ اللہ و رسولہ من قدرہ, جب اللہ اور اپنے رسول کی عطا میں فرق نہیں ہوتا تو میں فرق کرتا ہوں, فرق کرتا ہوں. اللہ نے فرق نہیں کیا تو میں کیسے فرق کر سکتا ہوں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو رسول اللہ کا وفادار اور نمک اللہ.